अस्सलाम वालेकुम। हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। तो जनाब, आज का जो व्लॉग है वो बिल्कुल सिंपल और सादा सा है। वो इसलिए क्योंकि मैं हुई थी फ्री काम करके, तो यहाँ पर जो सीन था ना, मुझे लगी थी बहुत ज़ोर से प्यास। तो मैंने कहा चलो अपने लिए शेक बनाते हैं। तो मैंने मैंगो शेक बनाया। तो चले, मैंने कहा लाइव आ जाते हैं, आप लोगों के साथ भी कुछ बातें हो जाएं। यहाँ पर मैं फ्री हुई थी अपने घर का काम वगैरह करके सारा। तो अब यही है, कुकिंग करनी है, ये वो बच्चों को भेज के यही होता है। हर मदर्स की यही रूटीन है डेली बेसिस पे। तो और जो दूसरी बात ये आ जाती है यहाँ पर, कुछ ये मतलब बच्चे माशाल्लाह से जिनके बड़े हो जाते हैं, वन डे काम करो, उनका मतलब कि सफाई तो फिर भी करनी पड़ती है। ये छोटे बच्चों के साथ जो सीन होता है ना, वो बहुत ज़्यादा मतलब कि काम होता है ना, छोटे बच्चों के साथ बहुत काम करना पड़ता है। तो ये करो वो करो, तो ऐसे मतलब अच्छा लगता है काम करना। तो माँओं की तो रूटीन भी यही होती है। सेकंड ये, यहाँ पर आप लोगों की भी यही रूटीन होगी, हमारी भी यही रूटीन है। मैंने आज का जो लंच का व्लॉग है वो इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर करना है। आज का मेन्यू कि आज हमारे घर में क्या बन रहा है और मैं क्या बनाऊंगी। सुबह का जो ब्रेकफास्ट था वो भी आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करना था, बट क्योंकि टाइम बहुत शॉर्ट होता है, बच्चों ने स्कूल जाना होता है, तो उनके लिए फिर आप लोगों को पता है जल्दी जल्दी ब्रेकफास्ट बनाना होता है, लंच उनको रेडी करना होता है, उनके लंच बॉक्स तैयार करने होते हैं, वाटर बॉटल। मतलब सुबह मतलब फैमिली मेम्बर में मैं कहती हूँ कि जस्ट वन बच्चा एंड टू बच्चों ने भी स्कूल जाना है, और फैमिली मेम्बर में 10 लोग भी हैं ना यार। सुबह का टाइम इतना तेज़ी से जाता है ना, इतना स्पीड से कि मतलब कि शूज़ पहनाओ, ये टाई लगाओ, ये कपड़े पहनाओ, प्रेस वगैरह का सीन ये होता है कि मैं मतलब कि रात को ही करके रख लेती हूँ, कि सुबह को मुझे ना करना पड़े। लेकिन कभी कभी ये सीन हो जाता है कि घर में कोई गेस्ट आ गए या वैसे फ्रेंड्स वगैरह आ गई, कोई और मसरूफियत है घर की वजह से, तो मैं नहीं कर पाई, तो फिर मैं सुबह के टाइम पे जो है वो कर लेती हूँ। तो और ये होता है सुबह को, फिर जल्दी जल्दी जो था वो मैंने बच्चों को जो थे वो जिंगर बर्गर बना दिए, उनको लंच में दे दिए, साथ में स्नैक्स वगैरह फ्राई करके तो वो मैंने उनको दे दिए थे। तो ज़्यादातर बच्चे जो हैं वो बहुत लाइट लाइट लेके जाते हैं, लेकिन मेरी कोशिश यही होती है कि मैं जो है अपने बच्चों को वो ज़्यादा से ज़्यादा मतलब कि फ्रूट्स दूँ लंच में, वो खाएं वो। लेकिन जो भी फ्रूट्स, ये ज़रूरी नहीं होता, घर में मेरे पास जो भी फ्रूट्स अवेलेबल होता है मैं वही मतलब एक दो पीस जो है एप्पल हुए, वो वन एप्पल जो है वो 1.5 एप्पल स्लाइस में मैं चॉप करके, तो वो मतलब कि कवर करके उसको कि इसमें, तो वो मैं बच्चों के लंच बॉक्स में जो है सबके रख देती हूँ। तो वन वन स्लाइस, ओनली वन स्लाइस, क्योंकि ज़्यादा पूरा एप्पल दूँ तो फिर खाते नहीं, फिर ज़ाहिर बात है वो वेस्ट होता है लंच बॉक्स में, आपको पता है वो फिर उसमें लंच बॉक्स में डालते हैं, बच्चों के बैग में रहता है। मतलब कि लंच बॉक्स के जो बैग हैं वो मैं इनके सेपरेट मैंने परचेज़ किए थे। जब हम आउट ऑफ कंट्री थे तब वहाँ से ही मैं लेके आई थी। तो अब जो है उनकी जो पोजीशन है ना वो थोड़ी ख़राब हो गई है ना, तो माशाल्लाह से, क्योंकि उनको टाइम भी बहुत ज़्यादा हो गया। तो अब मैं चाह रही थी कि मैं न्यू लूँ, तो न्यू भी मैंने ना परचेज़ करने हैं, मैंने पसंद किए हैं, लेकिन बस टाइम नहीं लगता। लेकिन फिर मैंने सोचा चलो अब हो रही हैं गर्मियों की छुट्टियाँ, तो छुट्टियों के बाद जो है बच्चों की बहुत अच्छी सी करेंगे शॉपिंग इनके स्कूल के हवाले से इनके। लेकिन मैंने बहुत शॉपिंग की अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोग भी मुझे ज़रूर बताइएगा कि कमेंट्स में कि आप लोगों की बड़ी ईद की शॉपिंग हो गई कि नहीं। मेरी तो अल्हम्दुलिल्लाह हो गई। मेरा यही होता है कि जल्दी जल्दी कर लो, क्योंकि ईद के पास जाके के करना, एक तो चीज़ वही होती है, उसके ऊपर जो रेट होता है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। दूसरी बात ये रश बहुत हो जाता है, और रश से फिर ये काम बहुत लेट हो जाते हैं। हमने मतलब कि
ایک کام کرنے کے لیے ہی ہم نے بازار جانا ہے، دیکھنے گھر سے جائیں تو گھر والوں کو یہی ہوتا ہے چھوٹی سی چیز لینی ہے، لیکن سین یہ ہوتا ہے کہ وہاں جائیں وہاں رش ہوتا ہے، چیز لینے میں اتنا ٹائم لگ جاتا ہے، لیکن جو کر رہا ہے وہاں پہ کھپ رہا ہے، وہاں پہ اپنے آپ کو وہاں ذلیل و خوار کر کے بیچارہ آیا ہے، اس کو پتہ ہے کہ وہ کیسے کیا چیز کیسے لے کے آیا ہے نا۔ تو جو گھر پہ ہوتے ہیں وہ انہوں نے تو ماشاءاللہ سے ڈھیلا منہ کر کے یہ کہہ دینا ہوتا ہے چلو جی اتنی دیر لگا دی ایک چیز خریدنے میں، اتنی دیر میں تو ہم یہ کر لیتے وہ کر لیتے، یہ تیر مار لیتے وہ مار لیتے، لیکن ان کو بھی یہ یہاں پہ میں کہوں گی کہ جی بھائی آپ چلے جائیں، خود آپ جا کے خود مار لیں تیر، آپ لوگوں کو بھی پتہ چل جائے۔ تو ایسے ہوتا ہے۔ اب میری تو الحمدللہ ہو گیا بچوں کی، اس لیے ٹائم سے لے کے تو ٹائم سے، ہاں لیکن یہاں پر ایک بات اور آتی ہے، یہاں پر جو بھی میرا ولاگ دیکھیں گے وہ یہ کہیں گے جی جناب جن کے پاس پیسہ ہے وہ کر لیں۔ آئی انڈرسٹینڈ کہ جن کے پاس پیسہ ہے کہ وہ کر لیں، بات پیسوں کی ہی ہے، ظاہری بات ہے بہت سے بیچارے ایسے لوگ بھی ہوں گے جو لے ہی نہیں پاتے ہوں گے پیسوں کی وجہ سے۔ اللہ تعالیٰ، میں تو دعا کرتی ہوں اپنے تمام بہن بھائیوں کو لیے، اللہ تعالیٰ جتنے بھی مسلمان ہیں پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کی مشکلات کو آسان فرمائے، تو اللہ تعالیٰ سب کو دے رزق حلال، دے رزق حلال کمانا بھی چاہیے، اسی میں برکت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کسی کے بچے بھی ایسے خوشی کے دن آتے ہیں، کسی کے بچے بھی ایسے نہ رہیں، لیکن ہاں جو رشتہ دار ہوتے ہیں، میں کہتی ہوں جتنے بھی ریلیٹیوز ہوتے ہیں ان میں اگر کوئی غریب ہے ہمارے نیبرز میں ہے، تو اگر ہمارے پاس اتنا پیسہ ہے کہ ہمارے بچوں کے ڈریسز جو ہم سوچ رہے ہیں ذرا کوسٹلی لے لیں تو ہم وہی نارمل ارینج میں لے لیں، اگر اس میں اگر ہمارے نیبرز ہیں ریلیٹیوز میں کوئی ایسا فیملی ممبر ہے تو ہمیں ان کو سپورٹ کرنا چاہیے نا۔ تو یہاں پر یہ اللہ تعالیٰ ہم سے بہت زیادہ خوش ہوگا اور اللہ تعالیٰ اور ہمیں برکتیں دے گا، اللہ تعالیٰ ہمارے کاروبار میں، ہمارے شوہروں کو رزق میں، عمر میں، علم میں برکتیں دے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل اور اس لائق بنائے کہ ہمیشہ جو ہمارے ہاتھ ہیں وہ دینے کے لیے اٹھیں، لینے کے لیے کبھی نہیں، اللہ وہ دن کبھی کسی کے اوپر بھی نہ لے کے آئے۔ اپنے بچوں کو بھی یہی سکھانا چاہیے، بازار جانا چاہیے، تو بازار تو اب پتہ ہی نہیں چلتا، اتنے لوگ ہیں، اتنے مانگنے والے ہیں، اتنے کہ میں کہتی ہوں ان لوگوں نے اپنا پیشہ بنا لیا ہے، اور ان کے لیے شاید یہی آسان رہ گیا ہے کہ ہم مانگ لیں، لیکن سب سے زیادہ ذلت والا کام ہے یہ۔ تو عزت والے لوگ تو کبھی بھی یہ نہیں، انا پرست لوگ جو ہوتے ہیں وہ کبھی بھی یہ کام نہیں کریں گے، جو ذلیل لوگ ہوتے ہیں تو وہ ایسی حرکتوں پہ، کیونکہ ایسے لوگوں کی وجہ سے جو بیچارے حقدار ہوتے ہیں نا وہ بھی رہ جاتے ہیں، وہ بھی ان کو پھر سمجھ نہیں آتی بازار۔ اب تو لوگوں نے ڈھونگرے چائے ہوئے ہیں، گیٹ اپ چینج کیے ہوتے ہیں انہوں نے، مطلب کہ یہ آرمز توڑ لیے تو یہ وہ فولڈ کر لیے، یہ مطلب کہ آپ لوگ جائیں یوٹیوب پہ جائیں تو دیکھیں کتنے زیادہ جو ہیں یہ سین آ رہے ہیں۔ تو ایسے ہی ہوتا ہے، اب ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا، اسی لیے ہمیں اپنے نیبرز میں، اپنے ریلیٹیوز میں دیکھنا چاہیے، اپنے فرینڈس میں دیکھنا چاہیے، جو کوئی کسی کے لیے ہیلپ کے لیے کہے تو ہمیں ان کی ہیلپ کرنی چاہیے۔ اگر ہم مستحق ہیں، ہمارے پاس اتنا ہے کہ ایک ٹائم کا کھا کے دو کا ہمارے پاس بچہ ہے تو ہمیں ضرور کرنا چاہیے، تو اللہ تعالیٰ پھر ہماری خوشیاں جو ہے وہ ڈبل کر دیتا ہے۔ اور لیکن آپ لوگ کریے گا بھی ضرور، کیونکہ آپ لوگ کبھی کر کے دیکھیے گا، جو دوسروں کو سپورٹ کر کے دوسروں کے لیے اچھا سوچ کے جو دل میں خوشی داخل ہوتی ہے اور جو خوشی حاصل ہوتی ہے اور جو سکون ملتا ہے نا دل اور دماغ کو، میں کہتی ہوں کہ ہم گولڈ کی بھی کوئی ڈش بنی ہو وہ بھی کھا لیں تو ہمیں اتنا سکون نہیں ملے گا جتنا ہمیں کسی کی ہیلپ کر کے سکون ملتا ہے۔ لیکن ہاں وہ سکون بھی تبھی ملتا ہے جب ہم کسی کی ہیلپ کر کے وہ ہمارے پیٹ میں پچ جائے، لیکن آج کل جو لوگوں کا یہ سین ہوتا ہے، ٹوپی ڈرامہ بہت ہے۔ پہلے سیانے لوگ کہتے تھے نیکی کر دریا میں ڈال، اب لوگ کہتے ہیں نیکی کر فیس بک پہ ڈال، نیکی کر انسٹاگرام پہ ڈال، تو نیکی کر تو یوٹیوب پہ ڈال، تو وہ نیکی تو نہ ہوئی، وہ تو دکھاوا ہو گیا۔ تو سیم یہی ہوتا ہے، تو یہاں پر یہ نیکی وہ ہوتی ہے دائیں ہاتھ کو دو تو بائیں کو پتہ نہ چلے، وہ نیکی کہلائی جاتی ہے۔ یہ نیکی تھوڑی ہوتی ہے ادھر دو ادھر ڈنڈورا پیٹتے پھرو جی ہم نے تو تمہاری ہیلپ کی، ہم نے یہ وہ یہ۔
تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. اگر کوئی پھر بھی آپ لوگوں کے ساتھ برا کر رہا ہے، آپ لوگوں کے ساتھ آپ اس کو اتنا سپورٹ کر رہے ہیں، تو وہ آگے سے آپ کو برا کر رہا ہے آپ کے ساتھ، تو آپ برداشت کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو قوت برداشت دے. آپ لوگ برداشت کریں، اپنے آپ میں حسن ظن پیدا کریں. آپ نے جو اللہ تعالیٰ خود بخود انشاءاللہ ان سے جو ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس ہے نا، اللہ تعالیٰ خود بدلہ لے گا. لیکن آپ لوگ سوچیں گے ہم بدلہ لیں تو کیا فائدہ. تو یہاں پر جناب رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال. تو باقی کا ہم اب ولاگ جو ہے میں انشاءاللہ شوٹ کروں گی، آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. مجھے رکھنا ہے دعاؤں میں یاد، اور اپنا رکھنا ہے ڈھیر سارا خیال. اور میرے چینل کو لازمی لائک بھی کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، سبسکرائب کرنا، اور کمنٹس میں مجھے ضرور بتانا ہے. اور رکھنا ہے اپنا ڈھیر سارا خیال. مجھے دعاؤں میں رکھیے گا یاد. اللہ